जैसा कि हम और आप कई देर से बेचैन हैं कि हमारे दरमियान कुछ शख्सियत आ चुकी है। मौलाना ने इस्तेबाल नारों से कहे, नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे तकबीर, नारे रिसालत। तमाम हज़रात अपने अपने नश पर तशरीफ रखें। आज के हमारे इस इजलास के आखिरी मुकर्रर जनाब डॉक्टर मतीनुद्दीन पादरी साहब रुक ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड हैदराबाद से गुजारिश करता हूं कि वो दाई इंकलाब किताब पर अपने तासुरात पेश करें। السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله النبي الكريم. मैंने सर इजलास से इजाज़त दे ली कि सबके नाम अर्ज नहीं कर सकता। अज़ीज़ान-ए-गिरामी,
جتنے انبیاء اس دنیا میں مبعوث ہوئے اور رسل مبعوث ہوئے ان کے جو معجزات تھے وہ ایک خاص دور اور خاص حالات اور خاص وقت کے لیے تھے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے جو معجزہ دیا قرآن مجید وہ زندہ جاگی تھی اور قیامت تک یہ معجزہ باقی رہے. ہزار گرامی میں اس وقت جو ہے کوئی تفصیلی بیان نہیں کر سکتا, تفریح بھی کرنے کے موقع میں نہیں ہوں, مگر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی نگاہ کرم کا ایک معجزہ عرض کرتا ہوں جس کا تعلق میری ذات سے ہے. پرسوں رات 2:30 بجے سے طبیعت خراب رہی, کل دن تمام تک صرف نماز کھایا, پھر رات میں طبیعت خراب ہوئی اور میرا بھتیجا موجود ہے, میں نے کہا کہ 4 بجے اٹھا دو, 2 بجے ہو گیا, پھر تھوڑی دیر سویا تو 4 بجے انہوں نے اٹھا دیا اور میں نے کہا کہ بابا طبیعت تو ناساز ہے چلنے کے موقع میں نہیں ہے, تو انہوں نے کہا کہ بابا جی اگر آپ چاہیں تو آرام کر لیں, لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سیرت کا معاملہ تھا, اس کتاب کی رسم اجرا کا معاملہ تھا اور حیدر علی باغبان صاحب سے جو میرا تعلق ہے ان سے جو محبت ہے اس کا تقاضا تھا. میں نے پھر جا کر بستر پر بیٹھا اور پکارا یا محمد مددا مددا, کہ انہیں کی مدد تھی کہ جب وہ 4:30 بجے آیا تو میں نے کہا چلو دیکھ لیں اور سفر بانا. یہ ان کا معجزہ ہے کہ غلاموں پہ ان کی نظر ہوتی ہے تو بیمار کے چلتے میں حیدرآباد سے چلے گا. عزیزان گرامی اس موقع پر کیونکہ طبیعت بھی ناساز ہے اور تقریر کرنے کا بھی من نہیں ہے اور دائیں مجلس نے بھی کہا کہ 10-15 منٹ میں گفتگو کی جائے, تو میں انشاءاللہ کوشش کروں گا کہ 10 منٹ میں اپنی گفتگو ختم کروں. جہاں تک پروفیسر اکبر صاحب کی بات ہے, میں تو ان کو اردو کا پروفیسر سمجھتا تھا لیکن انہوں نے جو ہے عربی گرامر اس طرح بیان کی تو مجھ جیسے طالب علم کو رشک ہو رہا ہے ان کی عربی دانی پر. میں ایک بات ضرور عرض کروں گا اس بارے میں اس بات کو آگے بڑھاتے ہوئے, جہاں تک لفظ انقلاب کا معاملہ ہے وہ خلق سے ہی بنا ہے, خلق کے معنوں میں تبدیلی کو کہتے ہیں اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو تبدیلی لائی وہ تبدیلی یہ تھی, وہ دلوں کی تبدیلی تھی. جن دلوں میں بتوں سے محبت تھی ان بتوں کی محبت کو نکال کر اللہ کی محبت کو پیدا کیا اور توحید ان کے دلوں میں بسا. پھر جب اللہ کی محبت ان کے دلوں میں آئی تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم محبت کرنے لگے کہ دنیا کی بلکہ کسی نبی کی امت یہ دعویٰ نہیں کر سکتی کہ ہم اصحاب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی طرح اپنے نبی سے محبت کرتے ہیں. فیضان گرامی میں تھوڑا سا عرض کرنے کے آگے جاؤں گا, اجازت چاہوں گا, جب موسیٰ علیہ السلام نے فرعونی یعنی قبطی قوم کے ظلم سے بنی اسرائیل کو نجات دلائی, اتنا بڑا معجزہ دیکھے کہ جو ہے پانی شک ہو گیا اور وہ ڈوب کے فرعونی کو بچا لیا گیا, راستہ بن گیا. پھر اس کے بعد کہا موسیٰ کب تک سہر پھرے سہرا پھرے, کوئی شہر ہو جو آباد ہو جائے. تو اللہ نے فرمایا موسیٰ علیہ السلام سے, موسیٰ یہ شہر مدائن ہے, اس کے دروازے پر ان کو لے جاؤ, اللہ تم کو فتح دے گا شہر کا. تو انہوں نے کہا کہا انہوں نے کہا فضل انتا برف کا فضا الہا ہونا قائد, اے موسیٰ تم تمہارا خدا جا کے لڑو, ہم بیٹھیں گے, اگر کامیابی ملے تو ہم آئیں گے. بدر کا معرکہ ہے, مدینے سے باہر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لا چکے ہیں, صحابہ سے پوچھا کہ مشورہ دو کہ لشکر جرار آتا ہے, جس قافلے کی نکلنے کا گرفت تھے وہ بچ کر نکل گیا ہے. حضرت ابو بکر صدیق نے بڑی زبردست تقریر فرمائی, حضور نے خاص اتفاق کی, حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے تقریر فرمائی, حضور نے خاص اتفاق نہیں فرمایا, حضرت مہداب رضی اللہ تعالیٰ کے دل میں آیا کہیں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم وہ موسیٰ علیہ السلام کے قربانیوں کے پتی آ کر کھڑے ہو گئے. کہ اللہ کے نبی لکا جدی لکا امی لکا ابھی کی دایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, آپ حکم دے سمندر میں گھوڑے دبا دیں گے, آپ حکم دے آپ کے دائیں بائیں اس طرح لیں گے کہ ہمارا خون اس طرح نچھاور کریں گے کہ آپ کی آنکھوں پہ ٹھنڈک پہنچے گی. حضور اکرم تبسم فرمایا, خوشی کا اظہار فرمایا اور یہ الفاظ ان کے سنہرے روپ میں لکھے جانے کے قابل ہے کہ آپ موسیٰ علیہ السلام کی حواریوں کی طرح کو نہ سمجھے, شاہ جذبہ
उसने फरमाया मशवरा दो, कहते सात दिन वादा का माना ठंडा। वो खड़े हो गए, वो समझे कि बैठे को गंगा और पानी में जो मायदा हुआ था कि अल्लाह के नबी आप तशरीफ लाइए, हम अपने बच्चों से ज्यादा आपकी हिफाजत करेंगे, दुश्मन आपके हमला होगा तो कुछ जान फिदा करेंगे। शेख उस तरफ इशारा हो, उन्होंने कहा अल्लाह के नबी हम इस बात पर ईमान ला चुके हैं, अल्लाह के रसूल है, खातिमुन नबी है, अब उस बात को भूल जाइए क्या मायदा हुआ। आप हुक्म दीजिए समंदरों में घोड़े डाल देंगे, आप हुक्म दीजिए ऊँटों को दौड़ाते हुए वहां तक ले जाएंगे, बड़े गम्मा तक ले जाएंगे जब दुनिया की सरहदें खत्म हो जाती है, आप सिर्फ हुक्म दीजिए। हुजूर अकरम का चेहरा रोशन हो गया, खिल उठा। ये सहाबा की जानसारी थी, ऐसी जमात अदा की थी, ऐसा इंकलाब उन्होंने लाया, ऐसे दिल में मोहब्बत पैदा की। ये मोहब्बत का तोहफा था नबी की कि जो कामयाब। जाने गिरा की सीरत के बारे में एक बात अर्ज करूंगा, बहुत सारे साहिब कलम ने नबी करीम की सीरत लिखने की कोशिश और लिखी। मैं ये तो नहीं कह सकता कि मुकम्मल सीरत कोई लिख सकता है, नबी करीम की मुकम्मल सीरत को पढ़ना हो तो कुरान को पढ़ना। अगर तुम कुरान का मुताला समझ के करोगे तो नबी की सीरत नजर आ जाएगी। उम्मुल मोमिनीन बीबी आयशा रज़ियल्लाहु तआला से किसी ने पूछा कि नबी करीम के अखलाक कैसे थे, फरमाया का तुमने कुरान को नहीं पढ़ा, कुरान को नहीं पढ़ा। बहुत सारे लोगों को नजर नहीं आता, अनबिया इकराम के वाकया और अहकाम कुरान से हटा दिए जाए, जो अहकाम शरीयत के उसको हटाए कुरान से, तो सारे कुरान नबी की सीरत, सारी कुरान नबी की सीरत। गज़वे बदर की बात है, सूरह अनफाल नाजिल होता है खुतबे की शक्ल में, 70 से ज्यादा आयते हैं, एक ही वक्त में नाजिल हुआ और सारा सूरह गज़वे बदर का तबसरा करता है। और तबसरा करते हुए अल्लाह ने अपनी महबूब की जो शान बयान की, फरमाया वमा रमैता इज़ रमैता वलकिन रमा रमा, ए अभी जो कंपनियां दुश्मनों पर आपने नहीं फेंकी थी वो आपने नहीं फेंकी, हमने फेंकी थी। नबी के फेंकने को अल्लाह ने अपनी तरफ मंसूर किया, इससे बढ़कर नबी की तारीफ तौसीफ और सीरत क्या हो सकती है। हम गज़वे उहद की बात करते हैं, सूरह आले इमरान पढ़ ली, 100 आयतें उसमें सिर्फ गज़वे उहद के बारे में तबसरा की, कहा फतह को शिकस्त ने बदली, इसलिए थोड़ा सा तुमको जख्म इसलिए पहुंचाई गई, अल्लाह तुम्हारी छाती करना चाहता था। फिर यह था कि तुम अल्लाह रसूल की इताअत में कमजोरी करें, हज़रत अब्दुल्लाह इब्ने जुबैर रज़ियल्लाहु तआला की क़यादत में जो एक दस्ता बैठा हुआ था, वो जो है उसमें से 40 लोग उस घाटी से उतर गए थे उस डेरे से, जिसकी वजह से नुकसान हुआ। उसने फरमाया फतह और शिकस्त हुआ, बट बता दिया गया नबी जो फरमा दे कुछ हो जाए जगह से टलना नहीं। गज़वे खंदक की बात करते हैं, सूरह अहज़ाब पढ़ के देख लीजिए सारा मामला वही है। फतेह मक्का की बात पढ़ते हैं, सूरह फतह और सूरह नसर पढ़ के देख लीजिए, मैं तफ़सील में जाकर इशारे करके आगे बढ़ रहा हूँ, तज़किरा करता है। अज़ान गिरामी एक मुनफरिद सूरह है, जो मैं बहुत चाहता हूँ सूरह नबी की ताज़ीम और तौकीर किस तरह होना चाहिए, तो सूरह हुजरात पढ़ के देख लीजिए। सूरह हुजरात में अल्लाह फरमाता है कि ऐ लोगों, तुम जिस तरह आपस में एक दूसरे को पुकारते हो, ये अल्लाह के नबी है उनको इस तरह मत पुकारो। तुम जिस तरह अपने साथियों को घरों से बाहर बुलाते हो, जब इनके दर पे हाजिर हो जाओ तो नाम लेकर मत पुकारो, इंतजार करो बाहर जब तक कि बाहर तशरीफ ना ला ले, तुम उन्हें बचा लिए उनको पुकार के बुला। फिर फरमाया कि जब गुफ्तगू करते हो तो बाज़ वक़्त आवाज़ बुलंद हो जाती है, कहा याद रखो कि जो तुम्हारी आवाज़ कि जो नबी की आवाज़ से बुलंद नहीं होना चाहिए, कैसा ना हो कि सारे आमाल तुम्हारी इबादतें गोया कि तुम्हारी रियादतें, तुम्हारा ज़ोहद, तुम्हारा तक़वा, तुम्हारा सख्फा, तुम्हारा खैरत सब अगारत कर दिया जाए, कहेंगे नबी की आवाज़ से तुम्हारी आवाज़ बुलंद हो गई, एक मरतबा हुकुमत की बुलंद हो गई थी। सारी जिंदगी पछताते, सत्ता देते, खैरत करते, रोते, लोग पूछते हो पर क्या मामला है, अल्लाह के नबी तुमसे राजी थे, तो कहा एक बार गुस्ताखी हो गई थी आवाज़ बुलंद हो गई थी। अज़ीज़ाने गिरामी वक्त बहुत कम है, सेहत भी साथ नहीं दे रही है, बहुत सारी बातें इस वक्त याद आ रही है कुरान मजीद की जो सीरत में बयान की गई है। अलबत्त मैं हैदर अली मुअत्तल साहब को मुबारकबाद इसलिए देना चाहता हूँ, ये तो कलमा गो मेरे भाई हैं, इनके बारे में मैं क्या कह सकता हूँ। एक शख्स है जिसका नाम है माइकल हार्ट, उसने 300 किताब लिखी और वो सारी दुनिया में मशहूर इसलिए हुआ, और जलसे में इस सीरत के इस रस्म इरा के सीरत की किताब के मैं उसका तस्करा कर रहा हूँ। वो ईसाई था, ईसाई मरा,
وجہ صرف یہ تھی کہ اس 100 لوگوں میں عیسائی ہونے کے بعد میرے آپ کے آقا و مولا سردار کائنات سرتاج کائنات سرور ذیشان حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نمبر 1 پہ دکھا اس نے جب اس نے کتاب لکھی دیکھیں اس کا نام قیامت تک لوگ لیتے رہے حیدر علی باطن صاحب مبارکباد آپ کو کہ آپ نے حضور کی سیرت طیبہ لکھنے کی جو صحیح کی اللہ اس کو قبول فرمائے اور آپ کا نام بھی باقی رہے گا اور کم سے کم یہ تو ضرور ہوگا کہ حشر کے میدان میں میرا یہ یقین ہے ایمان ہے کہ یہی آپ کی نجات کا ذریعہ بن جائے گا یہی ذریعہ بن جائے گا ازار گرامی بہت سارے باتیں کہی جا سکتی ہیں میں بالکل اپنی تقریر کو ختم کرتے ہوئے حیدر علی باطن صاحب کے بارے میں ایک شعر پڑھوں گا میں جب سے ان سے ملاقات کی ہے جب سے وہ تعمیر ملت سے جڑے جس وقت میں تعمیر ملت میں بہت بال تھا ان سے دیکھتا ہوں میں کافی متاثر رہا ہوں صرف ایک شعر میں میں کہنا چاہوں گا کوئی اصل ان کا پیغام اقبال کی زبان میں یہ ہے جس میں نہ ہو انقلاب موت و زندگی روح امم کی حیات کشم کش انقلاب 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 یہ ان کا پیغام ہے یہ ویسے حیدر علی باطن صاحب کا ہے اللہ تعالیٰ ان کے جذبے کو قبول فرمائے صحابہ کرام انسانی گروہ کے بہت مقدس جماعت میں ان کے فداکاریوں کو ان کے عشق و محبت کا تذکرہ اس موقع پہ کرنے سکتا بہت اجازت نہیں دیتا حضرت مولانا توفیق رضا صاحب کی تشریف لائن پہ کتاب کو سننا ہے میں بھی قائل ہوں ان سے کتاب کو سننے کے لیے ازار گرامی میں اس موقع پر اقبال کے چند اشعار کہتے ہوئے گفتگو کو آگے بڑھاؤں گا اقبال نے کہا تھا کہ محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں یہ جہاں چیز ہے کیا اللہ و قلم تیرے ہیں ان سے وفا کرنے کا کیا صلہ ملتا ہے میں بتاؤں گا کچھ اشعار کے بعد وہ دانا سبل حق الرسل مولا کل جس نے غبار راہ کو بخشا فروغ وادی سینا نگاہ عشق و مستی میں وہی اول وہی آخر وہی پورا وہی قرآن وہی یاسی وہی تہا صلی اللہ علیہ وسلم ازان گرامی جانوروں میں محبت کی آج میں کچھ جانوروں کے بارے میں کہنا چاہتا ہوں دنیا میں کتنے جانور ہیں جن پہ انبیاء نے سواری کی کوئی بتا سکتا ہے کسی کا نام بتا سکتا ہے نہیں بتا سکتا کتنے شہنشاہوں نے سواری کی جانوروں پہ کسی جانور کا نام کوئی جانتا ہے میرے اللہ کے نبی سے میرے آقا سے وابستہ ہوئے ان کی غلامی کا شرف ان جانوروں کو ملا تاریخ اسلام بلکہ احادیث کی مقدس بخاری مسلم ترمذی بڑے بڑے صحیح کی احادیث کی کتابوں میں ان کے نام آ گئے ان جانوروں کے ان کے جان بھی محفوظ اللہ نے فرمایا نبی تمہاری ہر ادا محفوظ تمہارا ہر عمل محفوظ یہی نہیں بلکہ تم سے جو وابستہ ہو گیا چاہے وہ بے جان بے زبان جانور ہو اس کا بھی نام قیامت تک محفوظ بتاؤں 9 بکریاں تھی جس کا دودھ آتا تھا نبی کریم اسلام کے پاس ان کے نام دیکھیے ایک کا نام تھا اجوا ایک کا نام تھا سفیا ایک کا نام تھا زمزم ایک کا نام تھا اراکا ایک کا نام تھا برکا ایک کا نام تھا ورتا ایک کا نام تھا اطلال ان کے ساتھ ایک بکرا چلتا تھا اس کا نام تھا یمن اور ان کو چلانے والی بادی کا نام تھا ام یمن گرامی حضور اکرم صاحب نے 2 خچروں پر سواری کی تھی ایک کا نام تھا دلدل ایک کا نام تھا خوبا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کئی گھوڑوں پر سواری کی میں بہت تفصیل ہو جا رہی ہے تھوڑے گھوڑوں کے نام ایک کا نام تھا فراس ایک کا نام تھا لزاز ایک کا نام تھا لہیف ایک کا نام تھا مرتجی ایک کا نام تھا مرتجس ایک کا نام تھا سجل ایک کا نام تھا ورد ایک کا نام تھا صحب ایک بہت تیز گھوڑا تھا اس کا نام تھا سبا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے زندگی میں صرف ایک ہی اوپر سواری کی Thank you.
ازن گرامی میں عرض کر رہا تھا ایک ہی اونٹ پہ سواری کی اس کا نام تھا اسکر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ اونٹیوں پر سواری کی ان میں سے ایک کا نام تھا ازبا ایک کا نام تھا شہبہ ایک کا نام تھا جدا اور جو مشہور اونٹنی ہے اس کا نام تھا حسوا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حج فرمایا تو اسی اونٹنی پر سوار تھے اور وہ حج کا خطبہ اسی اونٹنی پر دیا لیکن آپ نے 11 تاریخ کا جو حجت الوداع کا خطبہ ہے وہ جدا نامی اونٹنی پر سوار ہو کر دیا حضور نے ہر نبی نے ایک گدھے پر بھی سواری کی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی 2 گدھوں پر شب واسطہ سواری کر وہ ان پہ سوار ہوئے ان کو موقع ملا ایک کا نام تھا عسیر ایک کا نام تھا یافور اذان گرامی اب ان کی محبت کیا تھی دو واقعات کرنے کا اجازت چاہوں گا ازبا جو تھی وہ حضور کو بہت چاہتی تھی جب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم دنیا سے پردہ فرمائے تو کھانا پینا بند کر دی کئی لوگوں نے اس کو اٹھانا چاہا تو جس جگہ بیٹھ گئی تھی اٹھی نہیں اور کچھ کھایا نہیں اسی حالت میں مر گئی یہ تھی اونٹنی کی محبت اپنے آقا سے پھر یہ جو ہے جو آپ کے وہ تھا خچر جو تھا اس کا ایک کا نام یافو میں نے عرض کیا آپ سے اس کا معاملہ یہ جو گدا تھا اس کا نام تھا یافو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جب اس کو اطلاع ملی کسی نے بتایا پردہ فرما دیا سنا لوگوں سے سارے مدینے کے گلیوں میں دیوانہ وار چیخیں مارتے پھر اور روتا چیختا اور جب برداشت نہیں ہوا تو کنویں میں جا کے خودکشی کے لیے گر کے مر گیا یہ نبی کے جانوروں کی محبت تھی تو جو نبی کی شان میں یا ان کے دین کے بارے میں کہنے کے گستاخیاں کہتے سن لے جانور ناموں نے اس رسالت کے لیے قربان ہو سکتا ہے تو ان کے جانے والے امتی ہیں ہم اپنی جان دے دیں گے اپنے خون سے اس کی حفاظت کریں گے ہم پرواہ نہیں کریں گے اس لیے کہ ان کی محبت میں رونا عبادت ان کی محبت میں جان دینا عبادت اور بہت بڑی شہادت عزیزان گرامی میں زیادہ وقت لیے بغیر صرف یہ عرض کروں گا کہ اس کتاب کے ذریعے دل میں حضور کی محبت اور ایک انقلابی جذبہ اللہ تعالیٰ پیدا کرے جیسے شاعر نے کہا تھا بجھی عشق کی آگ تو اندھیر ہے مسلمان نہیں راگ کا ڈھیرے جو عشق اور محبت کی آگ ہے اس چھوٹی سی چنگاری کو شعلے جبالا بنائیے تاکہ شعلہ باطن کے خدکن پر گر کر اس کو خاص خصر کر دے اللہ تعالیٰ عزائم کو سینوں میں بیدار کر دے نگاہیں مسلمان کو تلوار کر دے تڑپنے پھڑکنے کی توفیق دے دل مرتضیٰ سوز صدیق دے صلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقی وآلہ وصحبہ اجمعین السلام علیکم شکریہ جناب ڈاکٹر متین الدین قادری صاحب رکن آل انڈیا پرسنل لا بورڈ حیدرآباد جنہوں نے اپنے مخصوص انداز میں ہم سب کو مخاطب فرمایا ابھی ہمارے اس جلسے میں کچھ مہمان تشریف لائے ہیں جناب ناصر حسین استاد صاحب جنتا دل خیر میں ان کا اس جلسے میں استقبال کرتا ہوں جناب مظہر حسین صاحب ایڈوکیٹ وہ بھی یہاں پہ تشریف لائے ہیں میں ان کا بھی استقبال کرتا ہوں جناب افضل محمود صاحب ان کا بھی استقبال کرتا ہوں اور جمعیت باغبان کے جو ذمہ دار یہاں پہ تشریف لائے ان کا بھی استقبال کرتا ہوں اور تمام آئے ہوئے مہمان کا پھر ایک بار استقبال کرتا ہوں اب جو روایت کی ہماری جو تعینیت کی ہوگی مہمانوں کی سب سے پہلے رسم اجرا کے جو لیے یہاں پہ تشریف لائے ہیں فضیلت ماں الحاج حافظ سید محمد علی الحسینی صاحب قلب اکبر و جانشین سجادہ نشین درگاہ حضرت خواجہ بندہ نواز پرو چانسلر کے بی این یونیورسٹی گلبرگہ کی گلپوشی ہوگی جناب حیدر علی صاحب باغبان ان کی گلپوشی فرمائیں ڈاکٹر عباس شیخ شاہ محمد افضل الدین جنیدی سراج بابا سجاد نشین دارگاہ حضرت شیخ دکن گلبرگہ کی گلپوشی ہوگی اس کے بعد جو آج کے مہمان خصوصی ہیں
میری مراد نبیر اعلی حضرت حضرت العلامہ مولانا توفیق رضا خان صدر راشٹریہ اتحاد ملت کونسل ان کی گلپشی حیدر علی صاحب فرمائیں گے. اس کے بعد جناب پروفیسر زرار صاحب علی گڑھ مسلم یونیورسٹی وہ بھی یہاں پہ مہمان خصوصی ہیں ان کی گلپشی ہوگی. پروفیسر زرار علی گڑھ مسلم یونیورسٹی اس کے بعد تمام دیش پہ تشریف فرما مہمانوں کی گلپوشی ہوگی. ڈاکٹر اصغر چلبل صاحب کی گلپوشی ہوگی.